أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم نعكم صدقاء نهي مگر هم نعكم صدقاء نهي مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پڑ پڑ کے صلی اللہ. پھول کھلتے ہیں پڑ پڑ کے صلی اللہ. وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ہم نے لا کر کلام الہی دیا. وہ محمد مدینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی اللہ. پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی اللہ. یا محمد مدینے میں موجود ہے.